बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टाइटन आबदोज का जो हालिया इंसिडेंट हुआ है जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया, उसमें पाकिस्तान के दाऊद खानदान के शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद ये भी इस हादसे का शिकार हो गया। अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह दे। लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान में बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी $5 लाख खर्च करके और इन्फ्लुएंस जो उन्होंने अपना लगाया है, जो उन्होंने ख़ास तौर पर टाइटन में बैठने के लिए जो तगदो की है, कुल मिलाकर तकरीबन 30 करोड़ के करीब बनते हैं। तो किसी को क्या ज़रूरत है कि वो 30 करोड़ रुपया लगा कर सिर्फ नीचे टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए जाए? जी ये ख़ानदान लोगों को दे सकता था, ये पैसे फलाना कर सकता था, फलाना कर सकता था। आज आपको इस खानदान की दौलत के बारे में बताते हैं कि इनके पास पैसा कितना है और ये गरीबों का कितना काम कर रहे हैं, जिससे आपको अंदाजा होगा कि लोग शायद ये समझते हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं जी हमें दे देते, फलाना कर देते, लोगों के हालात नहीं है। आप इनकी हिस्ट्री जब सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि पथारे पर कपड़े बेचने वाले एक 15 साल के लड़के से ये खानदान अमीर होता गया है। और तकरीबन आप देख लें कि ऑलमोस्ट 110-12 साल के पूरे इस टन्योर के अंदर इस खानदान ने आज इतनी वर्थ है, इनकी इतनी वर्थ है कि इनके पास 75,000 करोड़ का सिर्फ पाकिस्तान में इनके साथ से 75,000 करोड़, उसमें से अगर 25-30 करोड़ रुपया उन्होंने लगा दिया है तो उसमें आप ये ज़हन में रखिएगा उसके पीछे उनकी मेहनत कितनी है। अगर सिर्फ 2022 से 23 तक देखें तो $7 अरब की इन्होंने इन्वेस्टमेंट की है और 46 अरब तो खाली इन्होंने एंग्रो से कमाया है। अब ये जो शहजादा दाऊद हैं, ये असल में आपकी स्क्रीन पर ये जो जनाब आ रहे हैं हुसैन दाऊद, ये इनके बेटे हैं और इनका बेटा और इनका पोता यानी वो दोनों इस हादसे का शिकार हो गए। इस वक्त दाऊद फाउंडेशन और दाऊद ग्रुप की यानी जो मेनली ये उसको हेड कर रहे हैं और ये चला रहे हैं और 79 ईयर्स इनकी एज। और इनके लिए बड़ी तकलीफ की बात है कि आप ये देखें कि इनके बड़ों ने यानी अगर हम देखें पूरी तरह हिस्ट्री में तो इनकी फैमिली यानी दाऊद फैमिली के जो सरबराह थे वो अहमद दाऊद थे। 1905 में वो पैदा होते हैं और आप अंदाजा कीजिए कि अर्ली एज के अंदर इनके जो वालिद हैं उनका इंतकाल हो जाता है। सिर्फ 3 जमातें पढ़ी इन्होंने, याद रखिएगा 3 जमातें। वालिद फोत हो जाए, 3 जमातें पढ़ी। इनकी वालदा बड़ी एक ज़हीन औरत थी, उन्होंने अपने बेटे को बैक किया तो पथारे पर कपड़े की थान लगाकर इन्होंने 16 साल की उम्र में अपने कारोबार का आगाज करना शुरू किया। और उसके बाद इस सारी सूरत हाल के अंदर यानी 1920 में मुंबई में इन्होंने यार्न की दुकान खोली। और इस सूरत हाल में आप अंदाज़ा कर लें कि आज हालत ये है कि जब 1947 तक बंटवारा नहीं हुआ था तो इनकी कॉटन की फैक्ट्रीज थी, तेल की मिल थी, वेजिटेबल ऑयल की फैक्ट्री थी। और देखते ही देखते इस दाऊद फैमिली के दफातर सी शायद कलकत्ता, मदारस, कानपुर, लुधियाना, दिल्ली और दीगर कई शहरों तक फैल गए। जब 1947 के अंदर पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो इनकी फैमिली के बड़े बरतानिया चले गए और फिर कुछ अरसे के बाद जब उनको रियलाइज हुआ कि पाकिस्तान में भी काम करना चाहिए तो फिर वो पाकिस्तान में उन्होंने यहाँ पर आकर बहुत सारी फैक्ट्रीज और बहुत सारा काम किया। आप ये तस्वीर देख सकते हैं, अयूब खान के साथ इनकी तस्वीर है। यानी अयूब खान के दौर के अंदर बहुत सारी ऐसी फैक्ट्रियां थी जो काम नहीं करी थी, तो इनके बारे में कहा गया, किसी ने उनको मशवरा दिया कि आप इनको दे दें, ये फैक्ट्रीज चला लेंगे। इन्होंने काम किया और करते करते फिर उन्होंने जिस तरह अपनी मिल्स बढ़ाते गए और बड़े लेवल पर यानी सरकार हर तरह से इनके बड़े लेवल पर काम थे। अब उसके बाद 1971 का जो पाकिस्तान टूट गया, आप अंदाजा करें उससे पहले 17 जनवरी 1969 में न्यूयॉर्क टाइम्स ने कहा था कि अहमद दाऊद फैमिली को पाकिस्तान का दूसरा ये अमीर तरीन खानदान था। अब उनके असासों के उस वक्त जो मालियत थी वो $200 मिलियन थी। इनके पास कॉटन, वुलन, इवन टेक्सटाइल, यार्न, केमिकल्स, माइनिंग, हर इंश्योरेंस, यानी आप कोई भी नाम ले इनका वो बिजनेस था। तो आप अंदाजा कर लें कि 1971 में जब मशरकी पाकिस्तान अलग हुआ तो उस वक्त इनको 35 करोड़ रुपए का लॉस हुआ था। उस वक्त जब डॉलर का रेट आप देख लें क्या था, यानी आज डॉलर का रेट देख ले और उस वक्त देख ले, उस वक्त के 35 करोड़, आज तो आप अरबों डॉलर्स में आप समझ सकते हैं कि इतना पैसा था। अब भुट्टो ने काम ये किया, वो जब इक्तदार में आया तो उन्होंने
ان کو کہا 22 اس بندے نے خاندان رکھے, اسے کہا جی یہ پاکستان کی 60% جو دولت ہے اس 22 خاندانوں کے پاس ہے. تو انہوں نے ان کو کہا کہ آپ لوگ پاکستان آئے, اپنا سرمایہ یہاں لے کر آئیں, ورنہ ہم سب آپ کے یہاں پر لوگوں کو گرفتار کر لیں گے. آج لوگ کہتے ہیں جی بھٹو یہ تھا وہ تھا, جو صورتحال اب چلی ہے عرصے دراز سے چلتی آ رہی تھی. پھر اس کے بعد اس نے ساری چیزیں لے کر قومی جتنی بھی تھی تحویل میں لے لی, اور اس کے بعد ان کو نیشنلائز کر دیا. اب اس ساری صورتحال کے اندر پھر آہستہ آہستہ جب ان کا اقتدار ختم ہوا, اس وقت بھی یہ لوگ چھوڑ کر چلے گئے. پھر ضیاء الحق کے ساتھ انہوں نے کام کیا. ضیاء الحق نے جب ٹیک اوور کیا, اس کے بعد انہوں نے کام یہ کیا کہ احمد داؤ نے امریکہ میں ایک خاص طور پر ایک آئل ایکسپلوریشن کمپنی کے ساتھ کام کیا, اور ایک جگہ ڈرلنگ کی وہاں سے پیٹرول نکل آیا, اور اس کے بعد سے پھر انہوں نے مڑ کر نہیں دیکھا. اور آج صورتحال یہ ہے کہ ان کے پاس 75,000 کروڑ کے پاکستان کے اندر ان کے اثاثے ہیں. اور یہاں پر آپ امیجن کر لیں کہ یہ کام کیا کرتے ہیں. انہوں نے انجینئرنگ یونیورسٹیز ہو, انہوں نے اسٹوڈنٹس کے لیے, غریب لوگوں کے لیے ہو, انرجی کے اندر ہو, ایک بہت بڑا انہوں نے شعبہ رکھا ہوا ہے جس میں یہ ڈونیٹ کرتے ہیں اور لوگوں کو پڑھاتے ہیں, غریبوں کی مدد کرتے ہیں. داؤد فاؤنڈیشن کے نام سے لوگ یہ کہتے ہیں جی 30 کروڑ روپے 25 کروڑ روپے اپنے اوپر لگانے کی بجائے وہ یہ کر لیتے. یہ جو خاص طور پہ شہزادہ داؤد ہے, یہ تو اینگرو کارپوریشن کے وائس چیئرمین تھے, یہ کام کر رہے تھے, لیکن ان کی فیملی کے ان کے بڑوں نے وہ جو بزنس سیٹ کیا تھا وہ ایسا نہیں تو فلانی جگہ سے کرپشن پکڑ, فلانی کرپشن پکڑ, فلانے کا یہ کار وہ کر. انہوں نے بڑی محنت کی ہے اور بیک اینڈ سے کام کرتے آ رہے ہیں. اب سوچئے ذرا کہ ساری صورتحال کے اندر جو شہزادہ خاص طور پر داؤد سے ان کا ایڈونچر تھا بہت زیادہ کہ میں کچھ کروں, ان کو بہت زیادہ شوق تھا ٹائٹینک کے حوالے سے. تو وہ اس پر جو بھی میوزیم میں جاتے, ہر جگہ جاتے, اس کی کتابیں پڑھتے کہ کیا ہوا. انہوں نے جب سے اس ساری صورتحال میں مووی اور اس کی ہسٹری پڑھی, اس کے بعد ان کو لگا کہ یار کہیں نہ کہیں مجھے موقع ملے تو میں جاؤں. اب پرابلم یہ آئی ہے کہ اتنا جو امیر خاندان ہے, یعنی جس کے ایک سربراہ نے, یہ کہنے کو تو ہم نے شاید چند منٹوں میں کی سٹوری کمپلیٹ کی ہے, دیکھنے کو یہ 100 سال سے زائد کا عرصہ لگا ہے ان کو اس لیول پر آتے ہوئے کہ آج وہ اس قابل ہے کہ وہ 25-30 کروڑ روپے کی ٹکٹ خرچ کر سکتے تھے. لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کے اندر کوئی اور بھی ایسا کسی لیول پر کوئی کام ہے جنہوں نے اتنی محنت کی. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, کام کرتے ہیں, سیاستدانوں کے ساتھ بھی روابط رہتے ہیں, سرکار کے ساتھ بھی کام چلتا ہے, لیکن صورتحال یہ ہے کہ اس طرح کسی کو آپ کریٹیسائز کرو. اور خاص طور پر یاد رکھیے کہ جو شخص اس دنیا سے چلا جاتا ہے آپ کی دعاؤں کا محتاج ہوتا ہے وہ. اب ان لوگوں نے جو لوگوں کے لیے کیا ہے, جو شعبوں میں کام کرے, ان کی فاؤنڈیشن کام کری ہے, بہت ساری دعائیں ان کے ساتھ ہیں اور اللہ پاک ان کے لیے صدقہ جاریہ بناتا ہے. دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیے گا, یہ فیملی اتنی امیر ترین فیملی ہے, یعنی برطانیہ سے لے کر یو اے ای سے لے کر پاکستان سے لے کر دنیا بھر میں ان کے کاروبار ہیں. ان کے کئی فیملی کے لوگوں کے پاس نیشنلٹیز ہیں ڈفرینٹ کنٹریز کی. تو جب شہزادہ داؤد گئے تھے تو ان کو یہ تھوڑی اندازہ تھا کہ ان کی جان چلی جائے گی, لیکن اس سے جانے سے پہلے یہ صورتحال ابھی تک واضح نہیں ہو پائی کہ انہوں نے جو بریفنگ لی تھی وہ کس سے لی تھی. کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ, دیکھیں جو خاندان اس لیول پر کاروبار کرتا ہے ان کی ایک ایک چھوٹی چھوٹی جو چیز ہوتی ہے وہ انشورڈ ہوتی ہے, انہوں نے لوگوں سے مشورے لینے ہوتے ہیں. یعنی آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ 75,000 کروڑ میں سے, یعنی آپ یہ سمجھ لیں کسی کے پاس 75,000 روپیہ ہو, اس میں سے اس نے 30 روپے لگانے تو اس کو کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. 75,000 کروڑ میں سے اگر آپ نے 30 کروڑ 25 کروڑ خرچ کیا ہے تو کیا وہ 1 کروڑ روپیہ 50 لاکھ روپیہ بریفنگ لینے پر خرچ نہیں کر سکتے؟ کہ بتائیں اس میں چانسز کیا. وہ بھی تب جب ان کو ایک پورا پیپر دکھایا گیا ہے کہ اس کے اوپر آپ نے سائن کرنے ہیں کہ آپ کی موت ہو سکتی ہے, آپ کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے, فلانی جگہ مر سکتے ہیں, اور کہا کہ امپلوڈ بھی ہو سکتی ہے, یعنی یہ تباہ بھی ہو سکتی ہے. انہوں نے ساری ہسٹری دیکھی. جب وہ مطمئن تھے تو وہ گئے تھے. وہ الگ بات ہے کہ ان کے بیٹے سلیمان نہیں جانا چاہتے تھے, لیکن ایک کہانی اتنی سادہ نہیں ہے جتنی ہمیں نظر آتی ہے. اور کیا ہے, لیکن ان خاندان کی پاکستان کے لیے خدمات بھی بہت زیادہ ہیں. انہوں نے پاکستان کے لیے کام بھی کیا ہے, ترقی بھی کی ہے, کہ نسلوں نے بڑی ترقی کی ہے. اور شہزادہ داؤد اس دنیا میں نہیں رہے, لیکن انہوں نے بھی بڑی محنت کی ہے. یعنی ایک جنریشن کو آپ جب چیزیں دیتے ہیں تو ان کا آگے فرض ہوتا ہے کہ وہ اگلی جنریشن تک مزید اس کو ایکسپینڈ کر کے لے کر جائیں. تو یہ کام انہوں نے کیا ہے. اس صورتحال کے اندر ایسا کہنا ہے کہ جنہوں نے پیسہ کیوں لگایا ہے, کیونکہ ان کا پیسہ ہے. اگر کوئی بندہ ٹیکس پے کرتا ہے پورا, اپنے تمام معاملات کو کلیئر رکھتا ہے, تو
تو پھر اس صورت حال کے اندر کسی پر تنقید جائز نہیں ہوتی۔